बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासत में हर रोज़ ऐसे फिल्मी और ड्रामाई मोड़ आ रहे हैं जिसके बाद गैर यकीनी की सूरत हाल मज़ीद गहरी होती चली जा रही है। किसी को नहीं पता कि ये जो गैर यकीनी की सूरत हाल है ये कब ख़त्म होगी। इमरान खान साहब की हालिया ऑडियो लीक्स जिसमें वो बात कर रहे हैं कांग्रेस वुमेन मैक्सिन मोर वाटर्स के साथ और उनको कह रहे हैं कि वो उनके हक़ के लिए अमेरिका में आवाज़ उठाएं और उनकी आवाज़ का बड़ा असर होगा। कह नहीं रहे बल्कि रिक्वेस्ट कर रहे हैं। इमरान खान साहब के नाक़दीन, इमरान खान साहब के मुखालफीन इस ऑडियो को लेकर काफ़ी हैरानी का इजहार कर रहे हैं क्योंकि इमरान खान साहब ने अमेरिका से हकीकी आज़ादी का नारा लगाया था और उन्होंने अपने फॉलोअर्स को ये कहा था कि हम कोई ग़ुलाम हैं। और बहुत सारे लोग जो हैं वो गाड़ियों पे एब्सोल्युटली नॉट की बातें कर रहे थे। तो आज इमरान खान साहब जो ये हिमायत मांग रहे हैं पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में, इसको मुदाखलत करार दिया जा रहा है हुकूमत की तरफ से और कुछ मुबस्सरीन भी समझते हैं कि ये अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की दावत है। ये वही इमरान खान साहब हैं जो जरदारी साहब को मेमो गेट स्कैंडल के ऊपर बहुत ज़्यादा जलसे जुलूसों में लताड़ते रहे हैं। और इसी तरीके से नवाज़ शरीफ साहब के ज़माने में जब डॉन लीक्स का मामला आया था तो इमरान खान साहब ने उस पर भी भरपूर सियासत की थी। तो अब इमरान खान साहब ये जो सियासी कलाबाजियाँ खाते हैं, अपना मौक़िफ़ बदलते हैं, उसके बाद उनके लिए मुश्किलात कुछ ज़्यादा बढ़ने वाली हैं या नहीं। फिर नायब ने उनको बुलाया हुआ है और उनकी अहलिया को भी बुलाया हुआ है। कुछ कानूनी जो सिलसिला है उसकी अपडेट्स भी आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। और फिर एक कमीशन बनाया जा रहा है जिसका नोटिफिकेशन हो गया, काजी फाजिज़ा साहब उसकी सरबराही करेंगे। क्या इससे पहले कभी कोई ऐसा कमीशन बना है जो हाज़िर सर्विस जजेस को इन्वेस्टिगेट करेगा, उनके ऊपर लगे इल्ज़ामात को इन्वेस्टिगेट करेगा। और पाकिस्तान में इस वक्त जो 9 मई के बाद की सूरत हाल है उसमें हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोग पार्टी छोड़ रहे हैं। इमरान खान साहब उन पर इल्ज़ाम तो लगा रहे हैं कि ये किसी दबाव के तहत पार्टी छोड़ रहे हैं, लेकिन जितने लोग भी सामने आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं वो कह रहे हैं जी कि 9 मई जो है वो एक रेड लाइन थी। अब अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के तर्ज़ सियासत के साथ खड़े रहे तो ये समझा जाएगा कि हम मुल्क के साथ नहीं हैं। तो ये जो तासुर अब बन गया है और ये जो तकसीम की इतनी लकीर है ये पाकिस्तान की सियासत के लिए अच्छी है नहीं। इमरान खान साहब ने ख़ुद भी ये हिंट दिया कि उनको सियासत से माइनस करने का मंसूबा है। और क्या पाकिस्तान जैसे मुल्कों में सियासतदानों को, बड़ी सियासी जमातों को बैन करना और सियासतदानों को माइनस करना एक कामयाब स्ट्रेटजी रही है तारीख़ी तौर पर? कुछ उसको देखने की ज़रूरत है। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी ब्रिगेडियर हारिस नवाज़ जो कि दिफाई तजियाकार हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। शुएब शाहीन साहब साबिक़ सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के, इमरान खान साहब के वकील भी हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं सलमान आबद साहब, सीनियर सहाफ़ी तजियाकार। गुफ्तगू का आगाज़ मैं ब्रिगेडियर साहब आपसे करना चाहूँगी। जो इमरान खान साहब माजी में अमरीकी सफारतकारों से जब अपोजिशन के लोग मिलते थे, सहाफ़ी मिलते थे, जब कोई और बात इस तरीके की कर रहा होता था, और माजी में जो जरदारी साहब के ज़माने में मेमो गेट स्कैंडल था या डॉन लीक्स हुआ, तो इमरान खान साहब जो हैं वो मुकम्मल तौर पर इस तरह के तमाम मामलात को, ऐसी बातचीत को, गुफ्तगू को मुदाखलत कहते थे और वो कहते थे कि हम मुदाखलत की इजाज़त नहीं देंगे। अब जो उनकी ऑडियो सामने आई है उसको हुकूमत कह रही है कि वो अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की दावत दे रहे हैं। फिर उस ऑडियो लीक्स का अगर कंटेंट देखें तो वो कह रहे हैं कि मेरे ख़िलाफ़ तारीख़ का बदतरीन क्रैकडाउन हो रहा है। कैसे देखते हैं आप इसको? तंजीला, देखें, बात यह है कि मैं पर्सनली फील करता हूँ कि इमरान खान साहब को मुल्क में सियासत अच्छे तरीके से करनी चाहिए, पॉजिटिव अंदाज में करें। आपने पहले साइफर की बात की, अमेरिकन साजिश का, इम्पोर्टेड हुकूमत का, फिर आप उन्हीं को जाके कह रहे हैं बजाय इसके कि आप उनको ये कहें कि जी मैं बड़ा सा क्रैकडाउन है, इसमें एक्स आर्मी चीफ ने मेरी हुकूमत गिराई है, उसके बाद माशी हालात बहुत ख़राब हैं, मेरे वक्त में बहुत माशी हालात अच्छे थे, मुझे आपकी हेल्प चाहिए। ये चीज़ें करने के बजाय उनको ये चाहिए कि वो मुल्क में अपने सियासतदानों के साथ बैठें और मुज़ाकरात करें। आप हमेशा कहते रहे कि मैं चोरों के साथ, डाकुओं नहीं बैठूंगा, बट देन यू हैव दीज पीपल इन योर कंट्री, जैसे भी हैं वो। तो बेहतर था, पहले भी यही चाहिए था कि आज से अगर आप 6 महीने पहले ये बात कर लेते और बैठ जाते तो आज मुल्क तकरीबन इलेक्शन की तरफ जा रहा होता। और अभी भी वक्त है। आई स्टिल से ही शुड से आई अनकंडीशनली जो आपने बातें की नहीं, गलत की है मेरी पार्टी ने जो किया, किसी ने अगर एग्जीक्यूट किया, प्लानिंग की तो वो गलत किया, मैं उसको कंडेम करता हूँ। लाइक वाइज
You अब you इनको think कि अभी बैठना चाहिए। he still has the time, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि 9 मई के बाद चीज़ें पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे चलेगी इमरान खान साहब के लिए। देखें, जितनी मर्जी पॉइंट टू रिटर्न पे चले जाएं, जितने मर्जी लड़ाई झगड़े हो, अल्टीमेटली यू हैव टू सिट अक्रॉस द टेबल। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लें, सेकंड वर्ल्ड वॉर लें, दुनिया में जितनी लड़ाइयाँ होती हैं, अल्टीमेटली यू हैव टू सिट। सो द अर्ली द बेटर। जब आपके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अली जफर को भी और अटॉर्नी जनरल को भी यही बात की है, एक हफ्ते का टाइम भी उन्होंने इसीलिए दिया था कि आप बैठ के मुज़ाकरात कर लें, वी डो नॉट फोर्सिंग यू, और बैठें। लेकिन मुझे नहीं लगता कि मुज़ाकरात स्टार्ट किए हैं, या अली जफर ने कोई स्टेटमेंट दी कि मैंने कहा था, हुकूमत ने रिस्पॉन्स नहीं दी है। अभी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी हुकूमत की है। हुकूमत को ये बड़ा स्टेलमेंट सूट करती है, क्योंकि लेकिन अगर खान साहब इस सारी गुफ्तगू आप कह रहे हैं कि वो ये कहें कि जिन्होंने किया गलत किया, इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, वो अभी भी इसमें एक साजिश बुन रहे हैं, और उस साजिश में भी इल्ज़ाम किसकी तरफ लगा रहे हैं कि खुद अफवाज पाकिस्तान के अंदर से ही कोई ऐसी साजिश हुई होगी कि वो इस तरह से डिसरिस्पेक्ट किया जाए मार्टर्स को, नेशनल आइकॉन्स को। यू थिंक कि इस तरह की अप्रोच के साथ कोई बातचीत हो सकेगी? देखिए, मैं तो ये कहता हूँ, इमरान खान ने अभी जो कंडेम किया, खुल के बोलें, डजंट मैटर। आपकी पार्टी के लोग अगर आपके साथ हैं तो वो फिर भी रहेंगे, लेकिन जो गलत बात है उसको आप गलत कहेंगे। ठीक है, आप कैप्टन करना शेयर रखते, तो ये इन चीज़ों में करके फिर एक आप कॉल देंगे तो एक्सेप्ट भी करेगी और हुकूमत के मजबूर होगी कि आप मुज़ाकरात करें। ठीक है सलमान आबिद साहब, इमरान खान साहब के लिए वक्त है अभी। बीर साहब को लगता है कि अभी भी वो अगर इन चीज़ों की मजम्मत करें, खुल के करें, तो शायद उनके लिए हालात ज़रा बेहतर हो सकते हैं? देखिए, सियासत में हालात जो है कभी भी एक जैसे नहीं रहते। कल नवाज शरीफ साहब के लिए हालात बहुत ख़राब थे। मुस्लिम लीग नून का नाम जो है एस्टैब्लिशमेंट सुनना नहीं चाहती थी। एक ज़माने में पीपल्स पार्टी का नाम नहीं सुनना चाहती थी। आज एस्टैब्लिशमेंट के करीब जो है पीपल्स पार्टी भी बहुत ज़्यादा करीब है, शहबाज शरीफ साहब भी बहुत करीब हैं, और इमरान खान के भी एस्टैब्लिशमेंट से बड़ा रोमांस था। और अगर आज इमरान खान दूर हैं तो कल करीब भी आ सकते हैं। ये कोई ऐसी बात नहीं है। जो बात बुनियादी तौर पर ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब ने की है वो यही है कि इमरान खान साहब जो है वो पॉलिटिक्स को एक एडवेंचर के कॉन्टेक्स्ट में या मुहिम जोई के कॉन्टेक्स्ट में ना लें, उसमें थोड़ा सा ठहराव पैदा करें, और जो भी इत्तेदाल के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो मामलात उनके भी दुरुस्त हो सकते हैं। ये ठीक है कि इस वक्त पीटीआई को इस एक सख्त आजमाइश के दौर से गुजरना पड़ रहा है, और उस आजमाइश में कुछ उनसे गलतियां भी हुई हैं और कुछ हुक्मरानों की अपनी सियासत भी है। यानी आप अंदाजा लगाइए ना, ये जो 7,000 बंदे गिरफ्तार हुए हैं, ये 7,000 के 7,000 अफराद ने तो हमला नहीं किया, लेकिन एक बड़े वसी पैमाने पर गिरफ्तारियां हुई हैं, शेरी मजारी की, तलाल अपना फवाद चौधरी साहब की और बाकी लोगों की। और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि जिस वक्त अदालत इन लोगों को छोड़ती है तो फौरी तौर पे पुलिस उनको पकड़ लेती है। अब कल फैसलाबाद से 126 लोगों को छोड़ा गया, और जैसे ही वो जेल से बाहर निकलने लगे तो पुलिस ने उनको और दीगर मुकदमात में पकड़ लिया। तो इस वक्त एक बड़ा क्रैकडाउन तो पीटीआई के खिलाफ चल रहा है, और बड़ा जिसे कहते हैं ना कि उनके लोगों के साथ पता भी नहीं है, यानी उन लोगों को ये भी नहीं पता कि वो कहां पर हैं। उनको लेकिन सलमान साहब, आपको नहीं लगता कि इस सारी चीज का जवाब अब तो ऐसी सूरत हाल होगी? इससे पहले जो गिरफ्तारियां हो रही थी उनके ऊपर तो हम भी कह रहे थे कि ये तो एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का सारा मामला है। अब 9 मई ने तो एक जवाब तो पैदा कर दिया है इन सारी चीजों की। देखिए, बात यह है कि 9 मई के वाकये में जो लोग मुलव्वस हैं, आप उनको गिरफ्तार करें, उनकी कोई हौसला अफजाई नहीं करेगा, उनको कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। आप बिल्कुल करें, आप कानून की कार्रवाई करें, कानून के शिकंजे में लाएं, उनको सजा दें। लेकिन ये जो सियासी वर्करों को पकड़ा जा रहा है घरों से जा के, और जिस अंदाज से पकड़ा जा रहा है, इसकी तो कोई हौसला अफजाई नहीं करेगा। शेब शाहीन साहब, किस तरीके से अब आप देखते हैं, ज़ाहिर गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी है, अब बहुत सारे लोग जो हैं वो एक केस में बाहर निकलते हैं, दूसरे केस में पकड़े जाते हैं। इसके बावजूद अगर मैं पहले आपसे कानूनी राय मांगूं तो क्या इमरान खान साहब ये जो अमेरिकी कांग्रेस के लोगों से, वो सेनेटर से, इधर उधर के लोगों से बातचीत करें, कोई मदद हो सकती है इमरान खान साहब की? देखें तंजीला, पहली बात तो यह है कि इमरान खान साहब ने कोई गैर आईनी और गैर कानूनी बात नहीं की। क्या इंसानी हुकूक की वायलेशन नहीं हो रही? क्या पाकिस्तान बेहतरीन आइन के ऊपर चल रहा है? क्या वर्स्ट काइंड ऑफ ह्यूमन राइट्स वायलेशन पिछले 1 साल से जो देखी गई है और पिछले 1 हफ्ते से जो हम देख रहे हैं, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस आप दीदा नहीं हुए? क्या उन्होंने ये नहीं कहा कि इंटरनेशनल वर्ल्ड में हम किस तरह का स्याह दाग और स्याह बाब हम रकम कर रहे हैं?
क्या ये नहीं कहा जजेस ने? ये पहली बार हो रहा है? ये पिछले चंद साल पहले कभी किसी जज की आंखों में आंसू ही नहीं आते थे? ऐसे ही लोग अगवा हो रहे थे, अबसार आलम को गोली लग गई, मतिउल्लाह जान दिन दिहाड़े अगवा हो गया। मतलब ये भी तो हैरत है। मुझे तो ये जो सिलेक्टिव आंसू हैं उस पर भी समझ नहीं आती। एक कानूनदान की हैसियत से बताएं कि दुनिया में कुछ जजेस ऐसे रोए हैं आज तक? तंजीला, आप यहाँ से आइन की पामाली और बदतरीन एक आइनी दहशतगर्दी का आप एक रोना रोने की बात है। अगर इंडिविजुअल केसेस में गलत हुआ तो हम उसकी मजम्मत करते हैं, वो पहले भी गलत था, आज भी गलत है। लेकिन मुझे ये पाकिस्तान की तारीख में एक बात बता दें, क्या किसी एक सियासी लीडर के ऊपर एक साल के अंदर 150 से ज्यादा मुकदमात, जबकि अब तो 20-25 और भी बन गए हैं, 180 या पता नहीं कितने मुकदमात पाकिस्तान की तारीख में बने हैं? क्या पाकिस्तान में ऐसा हुआ है कि अदालत ये जो नंबर, सुन लेना शुएब साहब एक मिनट, ये जो नंबर है ना, इस नंबर के ऊपर जो अमल दरामद का अगर आप इंटेंसिटी देखेंगे, और माजी में एक वजीर आजम को जुडिशल मर्डर कर दिया गया, यही अदालतें जो हैं वो जफर अली शाह साहब का केस आपके सामने है। आप देखें अदालत से जो मांगा नहीं गया, उन्होंने मुशर्रफ साहब को दे दी इजाज़त कि आप आइन में तब्दीली भी अपनी मर्जी से कर सकते हैं। उस वक्त आइन ने दस्तक नहीं दी थी, उस वक्त किसी जज की आंखों में आंसू नहीं आए थे। ये अदलिया जो ग्लव्स एंड हैंड्स रही है हमेशा आइन को पामाल करने में, मुझे समझ ये नहीं आ रही कि ये जो सिलेक्टिव मोरालिटी है इसके ऊपर हमें शादियाने बजाने चाहिए या मातम करना चाहिए? आप मुझे बताइए, क्योंकि आप इन्हीं अदालतों में जाते हैं, आप कानून के ज़ाहिर उसको इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए आपके पास लोग इंसाफ लेने के लिए आते हैं, आप लोगों के वकील होते हैं। बताइए ये सिलेक्टिव नहीं है? दिला, मेरी बात आपने अभी आधा मिनट भी मैंने बात नहीं की थी। आपने मेरी बात अगर मुकम्मल करने देती तो आपको सारी बातों का जवाब आ जाएगा। और अगला जो सवाल है, ये अगला दूसरा सवाल है जिसका मैं जवाब दूंगा, अगर मैं पहले अपनी बात मुकम्मल कर लूँ, वो जो मैं कह रहा था। दूसरे, ये आपका सेकंड सवाल है जिसका मैं जवाब देता हूँ। पहली बात तो ये है कि ये जो कुछ हो रहा है, मैं अपनी जिंदगी में, मेरी 35 साल की प्रैक्टिस है, हमने मुशर्रफ ज़ियाउल हक का माशाल्लाह भी देखा, और मुशर्रफ के माशाल्लाह के खिलाफ मैं खुद तहरीक चलाने वालों में शामिल था फॉर द रेस्टोरेशन ऑफ जुडिशरी, आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी के लिए। हमने ये सब कुछ नहीं देखा। हम लोग जेलों में भी गए, हमने तशद्दुद भी बर्दाश्त किया, लोगों को उठाया भी किया, लेकिन जो कुछ आज पॉलिटिकल वर्कर्स के साथ हो रहा है, ये पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ। अदालत के अंदर, मैं पिछले, आप कह रही हैं माजी में गलत हुआ होगा, आप मुझे बता दें अदालत ने किसी को जमानत दी हो, किसी पॉलिटिकल लीडर का आप उठा लें, और घंटे बाद उसको दोबारा उठा लिया, अदालत के अंदर से उठा लिया गया। जो रियासती दहशतगर्दी की बदतरीन मिसाल कायम की थी उस दिन 9 मई को, इमरान खान को जिस तरह गिरफ्तार करने आए, मुझे बताएं, नैब का तो कोई एक ऑफिशियल ही नहीं था, और बाद में नैब ने बताया हमने सेक्रेटरी इंटीरियर को कह दिया था। सेक्रेटरी इंटीरियर को जब बुलाया गया, उसने कहा जी मुझे तो पता ही नहीं इन्होंने कुछ कहा है। फिर रेंजर किसी इजाजत से हाई कोर्ट में हमला आवर हुए, उन्होंने शीशे तोड़े और वकीलों को तशद्दुद का निशाना बनाया, अदालती अमले को तशद्दुद का निशाना बनाया, और उनके अंदर से घसीटते हुए उठा के ले गए। अब आप आगे आए, आपने जो अगला सवाल किया है, क्या ये सिलेक्टिव निज़ाम अदल है? ये बिल्कुल रहा है। क्यों रहा है? इसलिए कि हमारे मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट ने यहाँ जमहूरियत को, जमहूरी ताकतों को आगे बढ़ने नहीं दिया। हमारा मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट, ब्यूरोक्रेसी, और उस वक्त की लैंडलॉर्ड सोकार्ड जो भी लीडर से, और प्लस जुडिशरी को साथ मिला के नजरिया ज़रूरत इजाद किया गया। और 1956 में पहली मरतबा, जबकि 50 में उन्होंने आइन बना लिया था इंडिया ने, हमने पहली दफा 56 में बनाया। 58 में अयूब खान ने उसको मार्शल डिक्लेयर करके उसको खत्म कर दिया, और 62 वाले आइन को जो सो कार्ड जो भी बनाया था, 69 में याया खान ने खत्म कर दिया। अब उससे आप आगे तफसील जितनी भी आप चाहें मैं आपको बता सकता हूं। मैं जरा ब्रेक ले लूं, मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक से 2007 की हमारी कामयाब जद्दोजहद के बाद, जिसमें हमारे 3 स्लोगन थे। नंबर 1 प्रिंसिपल ये था कि आइन की बालादस्ती, नंबर 2 कानून की हुक्मरानी, नंबर 3 आजाद अदलिया। ठीक है जी, इसी कानून की हुक्मरानी और इसी आइन की बालादस्ती के ऊपर कासिम सूरी के खिलाफ इसी सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने कुछ कहा था। ये कानून की हुक्मरानी है कि वारंट लेके, ये 9 मई से पहले भी बहुत सारी 9 तारीखें आई हैं कि आप जमान पार्क जाते हैं, पुलिस के ऊपर पेट्रोल बम्स फेंके जाते हैं, लेकिन
بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور دیکھتے ہیں جناب کہ اب یہ جو معاملہ ہے اتنا گھمبیر ہے. اسٹیبلشمنٹ پہ الزام لگانا آسان ہے, سیاست میں مداخلت فوج کی رہی ہے, نہیں ہونی چاہیے تھی, آج وہ کہتے ہیں نہیں ہے, ہم یقین کرنے کے لیے بھی تیار ہیں. باقی لوگوں نے جو غلط کیا ہے, عدلیہ نے جو غلط کیا ہے, اس کا حساب کون دے گا؟ کچھ اس پہ بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے جی. اور ہم بات کر رہے ہیں پاکستان میں اس وقت جو سیاسی بے چینی ہے, بہت برے حالات ہیں. حارث صاحب, یہ ایک بڑی آسان سی بات لگتی ہے, ظاہر ہے 20 سال تو تقریباً مجھے بھی ہو گئے صحافت کرتے ہوئے, اور جب بھی ہمارے ٹی وی پروگرام سے لوگ آتے ہیں تو ان سے جب بھی کسی خرابی کا ذکر کرے تو وہ سیدھا اسٹیبلشمنٹ کو الزام دیتے ہیں. تو اسٹیبلشمنٹ کو الزام جاتا بھی ہے, ظاہر ان کی غلطیاں بھی ہیں, اور اب تو انہوں نے خود پبلک ڈومین میں آ کے ان غلطیوں کو مان بھی لیا ہے. لیکن جو عدالتوں کی غلطیاں ہیں, جو عدلیہ نے جس طریقے سے غیر آئینی اقدام کو ہمیشہ ویلیڈیٹ کیا ہے تاریخی طور پر, تو کیا اس سارے پروسیس میں بلیم گیم سے آگے کچھ ہو سکتا ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں تنزیلہ, بات یہ ہے کہ بالکل اگر اسٹیبلشمنٹ نے خود بات بھی کر لی کہ ہم نے کہا تو اب ہم غلطیاں نہیں کریں گے, اور وی آر اے پولیٹیکل. بات یہ ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ نام لیا جا رہا ہے بار بار, سب پولیٹیشن, میں شاہین صاحب کی بات نہیں کر رہا, جنرلی ایک امپریشن کریٹ کرنے سے فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ گورنمنٹ کو. حکومت اس وقت کس کی ہے؟ پی ڈی ایم کی, پی ایم ایل این کی. ڈیموکریسی ہے ملک میں. وائی یو آر سو ویک, اور آپ کی گورننس اتنی کمزور کیوں ہے کہ اگر آپ یہ الزام لگائیں کہ انٹرفیئر کریں تو کیسے ان کو آپ کرنے دے رہے ہیں؟ آپ کا قصور ہے. آپ کے انٹیریئر منسٹر کو سوچنا چاہیے کہ ان کی ڈومین کیا ہے. اس کے بعد آپ کی پنجاب کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی کیا ہے, فیڈرل گورنمنٹ کی کیا ہے. آپ کی گورننس اتنی اچھی کیوں نہ ہو, آپ اپنی عوام کو اتنا اچھا ڈیلیور کیوں نہ کریں کہ عوام فوج کی طرف مت دیکھیں, نہ فوج کو کرٹیسائز کریں. لیٹ دم ڈو دیئر آپریشن ٹاسک. بریگیڈیئر صاحب سوری, ابھی یہ بات نہیں ہو رہی کہ عوام کرٹیسائز کر رہی, ابھی تو بات یہ ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہر چیز کا الزام اسٹیبلشمنٹ پہ لگا رہے ہیں, ماضی کی اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ کی. ابھی تو جو مسئلہ بنا ہوا ہے نا, وہ مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب ہر چیز کا الزام ان کو دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں مجھے تو نہیں, میری تو کوئی لڑائی نہیں ہے. دیکھیں عمران کی غلطی, میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ سیاسی لڑائی آپ سیاسی طریقے سے کریں. آپ کو بار بار ضرورت نہیں کہ ایک سال میں آپ نے ایک نیریٹو بلڈ کر لیا کہ فوج میر صادق, فوج میر جعفر, اینیملز ہوتے ہیں جو نیوٹرل ہوتے ہیں, پھر جنرل باجوہ کا کورٹ مارشل, پھر ایک سرونگ آفیسر کا کورٹ مارشل, وہ میرے مرڈر میں شامل ہوں گے. پھر اس کے بعد آپ نے جنرل چیف آرمی اسٹاف کو ہر بات میں الزام کرنا شروع کر دیا. اٹ از پرپز لیس. یہی ایک تھا جو کلمینیٹنگ پوائنٹ تھا 9 مئی کو. پھر لوگوں نے یہ سوچا, اور حکومت دیکھیں کس شیطان چالاکی سے آپ رینجرز بھیجی. رینجرز از انڈر منسٹر آف انٹیریئر, فوج از گوٹ نتھنگ ٹو ڈو ود اٹ. آپ کو چاہیے پولیس بھیجتے, پولیس اریسٹ کرتے, لیکن آپ کو یہ بھی تو سمجھنا چاہیے نا کہ پی ٹی آئی کے ورکرز بھی تو کسی سیاسی عمارت کی طرف نہیں گئے. تو اب یہ تو ان کو پی ڈی ایم کی حکومت نے نہیں بتایا, یہ تو عمران خان صاحب اتنے عرصے سے ان کو بتا رہے ہیں نا کہ سارا کا سارا جو کچھ غلط ہوا میرے ساتھ, میری حکومت کے ساتھ, سب فوج نے کیا. تنزیلہ میں یہی کہہ رہا ہوں نا, جو ایک سال سے آپ نے نیریٹو بلڈ یہ کیا, تو کلمینیشن اس کی ہوئی 9 مئی کو. لوگوں کے ذہن میں بٹھا دیا کہ شاید فوج نے یہ کیا ہے. حالانکہ کس مزے سے سول حکومت بیٹھی ہوئی ہے, ان کی پنجاب کیئر ٹیکر بیٹھی ہوئی ہے. جب ان کے جلسے نکلتے تھے پی ٹی آئی کے, تو دیکھیں کس طرح کینن, واٹر کینن, اس کے بعد وہ آنسو گیس, اس کے بعد تشدد گھروں سے اٹھا لیا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کو سیاسی لڑائی سیاسی طریقے سے لڑنی چاہیے. سلمان جی, پہلے میں شعیب صاحب آپ کی طرف آ جاتی ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب سیاسی لڑائی میں آپ کو لگتا ہے کہ عدالت بار بار کہہ رہی ہے کہ مذاکرات ہوں, اور اگر یہ اب پی ٹی آئی پہ پابندی کی بات ہو رہی ہے, اور پی ٹی آئی کو اگر خان صاحب کہہ رہے ہیں مجھے مائنس کر دیا جائے گا, تو پھر کوئی بات چیت کے امکانات رہیں گے, اور قانونی طور پر کیا پابندی لگ سکتی ہے, اور جو فوجی عدالتوں کا معاملہ ہے اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک مذاکرات کا سوال ہے, عمران خان صاحب نے پہلے دن سے ٹیمیں بھی تشکیل دے دی اور اپنی کمیٹی بھی بنا دی, اور مذاکرات
پی ٹی ایم کی جماعتیں سنسیئر نہیں تھیں، وہ صرف ٹائم بائی کرنا چاہتی ہیں. آئین کے مطابق 90 ڈیز میں الیکشن ہونے ہیں، تو لہٰذا چونکہ الیکشن سے اوائڈ کرنا تھا تو انہوں نے اس کا صرف ڈرامہ رچایا. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے ایمرجنسی یا الیکشن سے اوائڈ کرنے کے لیے یہ 9 مئی کا یہ ڈرامہ رچایا اور رینجرز کے ذریعے گرفتار کرایا. اور پھر آپ دیکھیں ان کا کنڈکٹ کہ وہاں جو پنجاب گورنمنٹ ہے، سول ایڈمنسٹریشن 5 گھنٹے، یعنی کہتے ہیں دن کے 2 بجے سے لے کر رات 10 بجے تک وہاں ڈرامہ ہوتا رہا جناح ہاؤس کے بعد، جس کو جناح ہاؤس تو اب کہنا شروع ہوا ہے کور کمانڈر ہاؤس کے بعد. تو مجھے یہ بتائیں کہ سول ایڈمنسٹریشن کا ایک شخص نہیں گیا، ایک بندہ نہیں گیا اقوام کو روکنے کے لیے، نہ کوئی واٹر کینن ہے، نہ شیلنگ ہے، نہ کوئی اور بات ہے. یہ سارا ڈرامہ تھا ان کا تاکہ ہم عدلیہ پہ ایک جواز پیدا کر سکیں اور ایمرجنسی کی طرف جا سکیں. اب جہاں تک تعلق ہے کہ کیا پارٹی بین ہو سکتی ہے، ماضی میں پارٹی بین کرنے کی کوشش ہوئی، شیخ مجیب کو ان کو دبانے کی کوشش ہوئی، تو کیا انجام ہوا؟ آپ کا ملک 2 لخت ہو گیا. ذوالفقار علی بھٹو کو آپ نے جوڈیشری کے ذریعے ایلیمنیٹ کرایا، لیکن اس کا انجام یہ ہوا کہ 86 میں جب بے نظیر واپس آئی، زیادہ فورس اور طاقت کے ساتھ آئی. یہ الگ بات ہے کہ زرداری صاحب کی پالیسی میں تو یہ کوئی اچھی پالیسی نہیں ہے آپ کے خیال میں، یہ کامیاب نہیں ہوگی؟ بالکل ممکن ہی نہیں ہے. اور دوسری بات، آپ نے ایک دفعہ ماضی میں ہوا تھا، نیب کو بند کر دیا گیا تھا اور نیب کی بجائے وہ اے این پی بن گئی اور ولی خان کی پارٹی آج بھی اپنے کام کر رہی ہے. سلمان صاحب، ٹھیک ہے، سلمان صاحب سے ذرا پوچھ لیتے ہیں. سلمان صاحب کیا واقعی ایک سیکنڈ، ملک کی سلامتی کے خلاف جو کام کر رہی ہے نا، خود مختاری اور سلامتی کے خلاف، وہ آئین کے مطابق اس کو بین کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ پھر فائنل فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کرتی ہے، جو کہ ممکن ہی نہیں ہے. میں نہیں سمجھتا. واحد فیڈریشن کی پارٹی ہے، عمران خان. ٹھیک ہے جی، آپ کا لیگل اوپینین بھی آ گیا. آپ کہہ رہے ہیں کہ جب تک ملک کی سلامتی کے خلاف کوئی کام نہ ہو تب تک کوئی پارٹی بین نہیں ہو سکتی. سلمان صاحب، اب ذرا اس کو سیاسی طور پہ دیکھیں کہ یہ سیاسی معاملہ تھا، لیکن اب عدالت لڑ رہی ہے اس معاملے کو، اور فوج انفارچونیٹلی ایک بار پھر ظاہر ہے اب ان کو 22 پیار کے تھرو اس کے اوپر اپنا موقف بار بار دینا پڑ رہا ہے. آرمی چیف بار بار اپنی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں کہ 9 مئی کے لوگوں کو اور ذمہ داروں کو معاف نہیں کیا جائے گا. اور ظاہر ہے ایک بہت بڑی ٹریجڈی ہے، پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا. لیکن اب سیاسی حوالے سے بتائیں کہ یہاں سے معاملات کدھر جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں آپ کو؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو سیاسی لڑائی ہے، چاہے اس میں حکومت ہو یا اپوزیشن ہو، وہ اپنے معاملات جو ہیں وہ سیاسی فورم پر حل کرنے میں ناکام ثابت ہو رہے ہیں. اور حکومت اور اپوزیشن دونوں بار بار کبھی سپریم کورٹ کا رجوع کرتے ہیں، کبھی اسلام آباد ہائی کورٹ جاتے ہیں، کبھی وہ لاہور ہائی کورٹ جاتے ہیں اور عدالتوں کے کندھوں پہ رکھ کے بندوق چلانا چاہتے ہیں. اور اسی طریقے سے جو ہے اسٹیبلشمنٹ کا سہارا بھی لیتے ہیں، بقول رانا ثناء اللہ کے کہ اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ کھڑی ہوئی ہے اور اسٹیبلشمنٹ بھی عمران خان کو مائنس کرنا چاہتی ہے. اب آپ مجھے دیکھیے نا، جو اس کی مذاکرات کی بات ہے، مذاکرات کے 3 راؤنڈ ہوئے، مذاکرات کا نتیجہ کیا نکلا؟ کیونکہ سیاسی قوتیں جو ہے ان میں اتنی زیادہ بد اعتمادی ہے کہ وہ ایک دوسرے پہ ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. عمران خان کہتے ہیں کہ گارنٹی تو ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے چاہیے، اور وہ جو مسلم لیگ نون ہے وہ بھی کسی قسم کی کوئی گارنٹی ابھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ الیکشن کب ہوں گے. تو ایک بد اعتمادی کا ماحول ہے. اس سے ایک بڑی وجہ جو ہے سیاسی جماعتوں کا اپنا طریقہ کار ہے کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ سیاسی معاملات کو سیاسی انداز میں حل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ناکام بھی ہوئی ہے. جی ناکام بھی ہوئی ہے نا. اب آپ دیکھ لیجئے سارا کا سارا جو بوجھ ہے وہ یا تو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہے یا جوڈیشری کے اوپر ہے. باقی تو آپ مجھے بتا دیجئے حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ تو کسی چیز کو ریزالو نہیں کر پا رہے. ٹھیک ہے جی، ایک اور بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں جی، گفتگو کو یہیں سے جوڑیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے جی. اور ہم بات کر رہے ہیں کہ اب حالات جو ہیں سیاسی حوالے سے وہ آگے کیسے بڑھیں گے. لڑائی تو ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ بھی اب اس میں اب آ ہی گئی ہے 9 مئی کے واقعے کے بعد، عدلیہ پہلے سے تھی، لیکن اب جو ایک اور معاملہ ہے وہ قانونی لڑائی ہے. ایک مات ہے، پھر ایک اور چال ہے، پھر مات ہے. کیا ہے مطلب ہر کوئی اپنی اپنی بازیاں کھیل رہا ہے اور پتہ نہیں شاید مات کس کو آئے گی. ابھی لوگ کہتے ہیں ہم نے ان کو مات دے دی. ایک طرف سے آرڈر آتا ہے شعیب شاہین صاحب، دوسری طرف سے جو ہے وہ ایک قرارداد آ جاتی ہے. اب جو نیا معاملہ ہے وہ اس کمیشن کا ہے. پہلے تو یہ بتائیے کہ کیا پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی حاضر سروس جج کو اس طریقے سے کسی کمیشن کے ذریعے پہلے پروب کیا گیا ہے؟
دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسا کوئی ماضی میں نہیں ملتا. کسی جج کے خلاف اگر کوئی پروسیڈنگز کرنی ہو تو اس کا ایک ہی فورم ہے, انسٹیٹیوشن ہے, اس کا نام ہے سپریم جوڈیشل کونسل, ہیڈڈ بائی دی چیف جسٹس آف پاکستان, 2 سینئر موسٹ ججز آف دی سپریم کورٹ اور 2 سینئر موسٹ چیف جسٹسز آف دی پروونشل ہائی کورٹس. تو لہٰذا یہ ہے کمپوزیشن. لیکن قانون حکومت کو کمیشن بنانے کی تو اجازت دیتا ہے, تو لیکن کیا جج کو پروب کرنے کی بھی آپ کو لگتا ہے کہ لیگلی یہ ٹھیک انٹرپریٹیشن ہے جو کی جا رہی ہے؟ نہیں ہو سکتا. دیکھیں 2 باتیں ہیں. ایک ہے کہ بینچ کمیشن بنانے کی اجازت دیتا ہے, وہ جج کے متعلق کمیشن بنانے کی اجازت نہیں دیتا. وہ دیتا ہے کہ دیگر کوئی معاملات ہوں تو اس میں کوئی فیکچوئل کانٹروورسی ہو, کوئی لیگل کانٹروورسی ہو, اس کو ریزالو کرنے کے لیے آپ کمیشن بنا سکتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے یہ بھی سپریم کورٹ پہ ہو جائے گا چیلنج؟ یو تھنک سو؟ ہونا چاہیے, اور سپریم کورٹ میں بھی ہائی کورٹ میں بھی چیلنج ہو سکتا ہے. یہ پریکٹیکیبل بھی نہیں ہے, اور اس کے اندر 2 خرابیاں اور ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بڑے گریٹ رسپیکٹ ہے جسٹس قاضی فائزہ صاحب کی. مجھے تو اس بات کا امکان ہے کہ وہ خود شاید ریفیوز کر دیں, کیونکہ دیکھیں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے اگر کسی بھی کورٹ کے جج کو کمیشن بنایا جاتا ہے تو اس کے چیف جسٹس کو لکھا جاتا ہے. چیف جسٹس اگر چاہے تو وہ خود بینچ کی وہ اس کمیشن کی سربراہی کرے یا وہ کسی جج کو نامینیٹ کر دیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ خود پک کرے گورنمنٹ کہ جی ہماری نظر میں کہ یہ جج ہو سکتے ہیں اور اس کی مرضی کا وہ کمیشن بنا دیں. اور جو ٹی او آر رکھے گئے ہیں وہ بھی سب سے پہلی خرابی آئے گی, کیونکہ اس کے اوپر سپریم کورٹ آلریڈی فیصلہ دے چکی ہے. کمیشن کی تو فیصلہ سازی کا اختیار تو نہیں ہوتا, وہ تو صرف ریکمینڈ کر سکتا ہے. سلمان صاحب کی طرف پوائنٹ لے جو. سلمان صاحب اگر آڈیو اور ویڈیو ہو تو اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ سلمان صاحب اب اگر ججز کے کنڈکٹ کے اوپر, ان کی کریڈیبلٹی کے اوپر, ان کی امپارشلٹی کے اوپر اتنے زیادہ سوالات ہوں اور درخواستیں بھی لکھی گئیں, اختلافی نوٹس بھی سامنے آئے, ججز نے اپنے ریمارکس میں سماعتوں کے دوران بھی کہا کہ اس معاملے کے اوپر جانچ پڑتال ہونی چاہیے, لیکن چیف جسٹس صاحب نے نہ تو جانچ پڑتال کا کوئی انہوں نے ارادہ ظاہر کیا, نہ ہی انہوں نے بلکہ ان ججز کو انہوں نے کہا میں تو پیغام دینا چاہتا ہوں, ان کو مزید انہوں نے ان بینچز میں بٹھایا ہے. تو ایسی صورت میں تو یہ ظاہر ہے لڑائی تو ہے, تو یہ لڑائی کس طرف جائے گی؟ میں شعیب شاہین صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جس انداز سے یہ کمیشن بنایا گیا ہے اس کے اندر کافی لیگل لکونات ہے, اور یہ چیلنج ہو جائے گا کیونکہ یہ ممکن نہیں ہے جس انداز سے یہ کام کیا جا رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اصل تو تحقیق اس بات کی ہونی چاہیے کہ یہ آڈیو ویڈیو بنانے والے لوگ کون ہیں, یہ کیوں جو لوگوں کی پرائیویسی کے اندر انٹر ہو کر اس کو استعمال کرتے ہیں, اس کو بناتے ہیں, اس کے بعد اس کو پولیٹیکل ٹول کے طور پر استعمال کرتے ہیں. یہ خود ایک بہت بڑا سیریس معاملہ ہے. تو مجھے نہیں معلوم, مجھے لگتا ہے کہ اس معاملے کے اوپر بھی پالیٹکس ہوگی, اور حکومت نے جس انداز سے جسٹس فائزہ صاحب کو اس کے اندر کمیشن کا سربراہ بنایا ہے, ہمارے جو لیگل ادارے ہیں, ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں, ہمارے جو سیاسی ادارے ہیں, ان سب جگہ کے اوپر ایک بہت زیادہ پولرائزیشن جو ہے وہ اس وقت پاکستان کے لیے کریٹیکل چیلنج بن گیا ہے. اگر ہم اس سے باہر نہیں نکلیں گے تو آپ یقین کریں کوئی بھی کسی کا فیصلہ نہیں مانے گا. جو بھی عدالت فیصلہ دے گی لوگ اس کے اوپر پالیٹکس کریں گے, چاہے وہ فیصلے سیاسی میدانوں میں ہوں, چاہے وہ آپ کے اسٹیبلشمنٹ اینڈ سیکیورٹی اداروں کے اندر کچھ باتیں طے ہو رہی ہوں, اور چاہے وہ آپ کے لیگل فورم سے طے ہو رہی ہوں. ہمیں اپنی مرضی کا نتیجہ چاہیے. اگر مرضی کا نتیجہ نکلے گا تو ہم خوش ہوں گے, اگر مرضی کا نتیجہ نہیں نکلے گا تو پھر ہم یہ کہیں گے یہ سازش ہے, اور اس کے اندر ایک کانسپائریسی کو انگیج کر. بالکل ٹھیک ہے, بریگیڈیئر صاحب کی طرف میں لے گمبھیر صورتحال ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ نے جو بات سنی ہے شعیب شاہین صاحب کی بھی اور سلمان صاحب کی, وہ کہہ رہے پولیٹیکل کرائسس ہے, لیکن خان صاحب ایک اشارہ بار بار دیتے ہیں ان کو مائنس کرنے کی بات ہو رہی ہے. تو کیا آپ کو واقعی لگتا ہے کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ سیاست نہ کر سکیں, ان کو نااہل کر دیا جائے؟ کچھ ایسی خبریں بھی آ رہی تھیں, کچھ رومرز تھیں کہ شاید ان کو ملک سے باہر جانے کی کوئی پیشکش کی گئی ہے. پی ٹی آئی نے تو اس کی تردید کیا, لیکن آپ کے پاس کوئی ایسی خبر ہے کہ کوئی ایسی بات چیت ہو رہی ہے خان صاحب سے, کہیں کوئی بیک ڈور رابطہ ہوگا اسٹیبلشمنٹ سے, ان کے تعلقات بحال ہوئے بغیر یہ معاملات سدھر سکتے ہیں؟ دیکھیں تنزیلہ, نمبر 1 جو پہلے شاہین صاحب بھی بات کر رہے تھے, یہ ان ایتھیکل ہے کہ ہاؤ کین یو ڈیٹیل سپریم کورٹ جج وداؤٹ آسکنگ چیف جسٹس آف پاکستان. یا اگر ہائی کورٹ کا آپ نے لینا ہے تو ہائی کورٹ کے یا پاکستان آرمی سے آپ نے کوئی جنرل کو لینا ہے انکوائری کے لیے, اینڈ یو ڈیٹیل ہم یور سیلف, اٹ ہیز ٹو بی ریکمینڈیڈ بائی دا چیف آرمی اسٹاف. یہ ایک بہت ہی غلط بات کی جا رہی ہے, اور خاص طور پہ اس وجہ سے کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت پولیٹیکل کتنی سخت انسٹیبلٹی ہے, اکنامک انسٹیبلٹی ہے, ملک میں انتشار ہوا ہے. حکومت نے کوئی ایک ایفرٹ کی ہے کہ اس کو ٹھیک کریں, بجائے ایک اور نیا روزانہ
چھوڑ دیتے ہیں اپنے انٹرسٹ کے لیے. آئی کین ایشور یو کہ قاضی فائز صاحب از ویری اپ رائٹ چیف جسٹس ہیں. He might refuse and say کہ no, please ask Chief Justice to nominate anyone. لیکن حارث صاحب یہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے یہ صرف حکومت کے شوشوں کی وجہ سے تو ہم یہاں نہیں کھڑے. یہاں پہ میں اور آپ آپس میں اس پہ آرگیومنٹ کر رہے ہیں آپ سب لوگوں سے. یہ تو شوشہ ہر روز خان صاحب بھی تو ایک نیا شوشہ چھوڑ دیتے ہیں. انہوں نے ڈی جی سی کا نام لیا, باجوہ صاحب کا نام لیا, مطلب اب وہ پھر دوبارہ سے عاصم کا نام لینا شروع ہو گئے ہیں. پھر پہلے وہ امریکہ کا نام لے رہے تھے, اب وہ کسی اور کا نام لینا شروع کیا. تو شوشے تو زیادہ وہ چھوڑتے ہیں. میں نے ابھی بات یہی کی ہے. نہیں دیکھیں, عمران کی بہت غلطی ہے. اسمبلی سے ریزائن نہیں کرنا چاہیے تھا. پروونشل اسمبلی توڑ دی. اپنی اتنی اچھی حکومت آپ کے پاس تھی, اور اس کے بعد پھر آپ نے ہر بات میں ضد کرنی شروع, ایگو کی بات کرنی شروع کر دی. اور پھر وہی بات حکومت کے بعد بھی, حکومت نے بھی کوئی کوشش نہیں کی حالات کو ٹھیک کریں, کیونکہ ان کے پاس اپنی پرفارمنس دکھانے کی زیرو ایفرٹ ہے. بالکل they can't even say one thing ہم نے یہ کام کیا جو حکومت کا کام تھا, اس لیے وہ الیکشن نہیں چاہتے. سو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ بہت اچھی سیف پالیٹکس کریں اینڈ ڈونٹ لیٹ گورنمنٹ رن اوے فرام الیکشن. وہ خان صاحب یہ بالکل ٹھیک بات کریں. یہ 16 آنے درست بات ہے کہ خان صاحب اگر اپوزیشن لیڈر کے طور پہ کھڑے ہو جاتے تو آج واقعی الیکشنز کی طرف جانے پہ حکومت مجبور ہوتی ہے. اور 9 مئی اور اس طرح کے واقعات نے مزید جواز پیدا کر دیے. ہم نے کچھ نیب کی بھی بات کرنی تھی لیکن انفارچونیٹلی وقت ہمارے پاس ختم ہو چکا ہے. عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کی ایک پیشی ہے, کچھ اس پہ ہم نے رائے لینی تھی اپنے مہمانوں سے. لیکن سلمان عابد صاحب, برگیڈیئر حارث نواز اور شعیب شاہین صاحب, آپ تینوں کا شکریہ جی. پروگرام سے اتنا ہی. پولیٹیکل انسٹیبلٹی, یہ سارا لڑائی محاذ آرائی پاکستان کے حق میں بالکل نہیں ہے, اور ہمارے تمام جو ادارے ہیں ان کی لیڈرشپ کو سوچنا چاہیے کہ اب پاکستان کو اس کرائسس سے لے کے آگے کیسے نکلنا ہے. اگر اسی کرائسس میں ہی ایک دوسرے کے اوپر بلیم ڈالنے کی کوشش ہوتی رہے گی تو پھر ہم اس سے شاید آگے نہیں نکل سکیں گے. تھینک یو فار واچنگ جی. اللہ حافظ.